ایک مالی تھا جو سمجھ گیا میری بات اور اس نے کہا کہ باجی وہ تو کیڑے ہوتے ہیں, ہم انہیں مار دیتے ہیں. اور اس نے جو وہ بات کہی وہ میرے دل کو بڑی لگی. مطلب وہ چیز میرے لیے بہت تکلیف دہ تھی کہ یہ کیسے مار دیتے ہیں, یہ کیڑے نہیں ہیں, اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ ان کو مار دیں, ان کی اہمیت ہے ماحول میں. میرا نام شیرین عبداللہ ہے اور میں پچھلے 20 سالوں سے تتلیوں کے اوپر کام کر رہی ہوں, کنزرویشنسٹ ہوں اور تتلیوں کی کو بچانے کے لیے جس حد تک ممکن کوشش ہو سکتی ہے وہ میں کر رہی ہوں. اس کا جو بیج بویا تھا یہ تو میرے والد صاحب کا ہے, انہوں نے مجھے بچپن میں یہ سٹیجز دکھائے تھے, لائف سٹیجز. یہی چیز میں چاہ رہی تھی کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی کروں. کوشش کرتی تھی, ڈھونڈتی تھی پودوں کا, معلوم تھا کہ کہاں پہ تتلیاں مل سکتی ہیں, اپنے ہی گارڈن میں ڈھونڈ لیتی تھی اور مجھے نہیں ملتی تھی. خیر ایک دن مل گیا اور اس کو دکھا دیا, وہ بہت خوش ہو گیا. پھر اس کے بعد اس نے مجھے دوبارہ کہا کہ اس کو دیکھنا ہے تتلی کو بنتے ہوئے اور اس کو تتلی فری کرنی ہے, ریلیز کرنی ہے. تو پھر اس کے بعد مجھے تو گھر پہ کہیں نہیں ملی, لان میں, گارڈن میں کہیں بھی نہیں. تو پھر میں نے یہ نرسریز کا رخ کیا, وہاں پہ گئی تو وہاں پہ بھی دقت تھی, نہیں مل رہی تھی. ایک مالی تھا جو سمجھ گیا میری بات اور اس نے کہا کہ باجی وہ تو کیڑے ہوتے ہیں, ہم انہیں مار دیتے ہیں. اور اس نے جو وہ بات کہی وہ میرے دل کو بڑی لگی. مطلب وہ چیز میرے لیے بہت تکلیف دہ تھی کہ یہ کیسے مار دیتے ہیں, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ دوا دے کے ہم ان کو مار دیتے ہیں. تو میں نے اس دن ٹھان لیا کہ نہیں, اب کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو پھر میری ان سے یہ والی بات ہوئی کہ آپ دوا چھڑکنے سے پہلے مجھے بتا دیں گے, میں آ کے اگر اس وقت موجود ہوں گے یہ کیٹرپلرز تو میں اٹھا لوں گی. تو 2016 میں میں نے بٹر فلائی کلب کے بارے میں سوچا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. جو بچے انٹرسٹڈ تھے وہ انرول ہوئے اور پھر ان کو یہ کنزرویشن کی ساری میتھڈز اور تتلیوں کی تعلیم, ان کی اہمیت, یہ ساری سکھائی جانے لگی. پھر انہوں نے ایڈاپشن پروگرام اس کا بٹر فلائی کلب کا حصہ بنا. پرائیویٹ اسکولز اور ان سارے اسکولز میں جاتی رہی ہوں, لیکن میرا جو ایکسپیرئنس گورنمنٹ اسکول کے بچوں کے ساتھ رہا ہے وہ بہت ہی اچھا رہا ہے, کیونکہ ان بچوں کے پاس اس چیز کی اتنی اہمیت تھی کیونکہ ان کے پاس مواقع اتنے نہیں ہوتے. تو یہ چیز ان کے لیے ایک بہت خاص چیز تھی, مطلب ان کے اندر ہمدردی اور احساس پیدا ہو رہا ہے, جو کہ ایک بہت ضروری چیز ہے ہماری آنے والی نسلوں کے لیے, کہ وہ جو ہمارے اطراف میں ماحول کو ٹھیک کرنے کے لیے جو باتیں ہیں وہ سیکھیں یہ بچے. تتلیوں کی جو آبادی کم ہوئی ہے اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. اسپریز جو ہمارے یہاں انسیکٹیسائڈس, پیسٹیسائڈس ہیں, ان کا استعمال. اس کے علاوہ جو لینڈ ریزروز ہونے چاہیے ان کے لیے, جو ان کے لیے ایک جگہ ہونی چاہیے, کیونکہ یہ بہت سارے جنگلی پودوں پہ بھی آتی ہیں, وہ ساری ان کی کٹائی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا, اربنائزیشن جس کو ہم کہیں گے. ہمارے یہاں جو ماحول کی تبدیلی ہے اور اس کا جو ٹیمپریچر چینج ہو رہا ہے وہ اس کی وجہ ہے. آرٹیفیشل لائٹس بھی اس کی وجہ ہیں, کیونکہ سارے لوگ تو مجھ سے میرے انڈر ٹرین نہیں ہیں. تو پھر عوام کے لیے یا وہ لوگ جو میرے انڈر ٹرین نہیں ہیں, میں نے BRRM مشن نکالا, بٹر فلائی ریسکیو اینڈ ریز مشن. وہ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں اور پھر وہ تتلیاں ریلیز کرتے ہیں. میرا مقصد ہے کہ کوئی ایک بھی تتلی اگر بچا لے گا تو اس ایک تتلی سے کئی ساری اور تتلیاں بچیں گی.